میرا سوال یہ ہے کہ جو شیعہ لوگ نوحے ہوتے ہیں, نوحے سن سکتے ہیں ہم؟ مطلب نوحے شیعوں کے؟ جی مطلب شرک کی یہاں گناہ تو نہیں ہے؟ تم نے ویسے کوئی شیعہ پڑھ رہے ہیں, نوحے اپنے ٹی وی پہ آ رہے ہیں یا ویسے آ رہے ہیں, سننے سن لو, گناہ تو نہیں ہے اس کا. ہاں جی سارے, لیکن میں بیٹھ کے مجلس میں ہوں, آ کر کے سمجھنا کہ یہ صحیح کہہ رہے ہیں, اس کی طرح حرکتیں کرنا وہ منع ہے. ہاں جی پیٹنا منع ہے. نہیں پیٹتی نہیں میں, بس سنتی ہوں. لیکن زیادہ بھی نہ سنا کرو کچھ, بس اور بھی بڑی اچھی اچھی نظمیں ہیں وہ سن سکتی ہو. سنتی ہوں, قصیدے بھی ہیں, نعتیں بھی ہیں, اور زیادہ ہی غمزدہ شعروں کو سننے کا شوق ہے. ہاں جی تو اور بھی ہیں وہ سن سکتی ہو. ہیں لیکن سارے نے کہا تھا کہ وہ میری آپ کو شکایت کریں گے کہ میں سنتی ہوں. مطلب مجھے سارے منع کرتے ہیں کہ نہ سنو, وہ آپ کو میری شکایت کریں گے. میں نے سوچا میں خود ہی پوچھ لوں. اچھا شکایت کریں گے, جب کریں گے تو میں آپ ہی دیکھ لوں گا. سن سکتی ہوں نا کوئی اتنا؟ ہاں تو اگر پیٹتی نہیں ہو سن لیتی تو کوئی حرج نہیں ہے. پیٹتی نہیں ہوں. ہاں بڑے بعض بڑے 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 اچھے شعر ہیں ان کے. ہاں جی بھیا کو نہ پائے گی تو گھبرائے گی زینب, یہ بھی ہے اس کا. ہاں جی بہت اچھا ہے نا. ہاں جی بڑے اچھے اچھے شعر ہیں, سننے میں کیا حرج ہے. جزاک اللہ.